زادراہ پروڈکشن ایک ادارہ ہے جو بہت سی خدمات انجام دے رہا ہے۔ مجھے خوشی ہوتی ہے جب مکے میں خانہ کعبہ کے اندر ہر حاجی کے ہاتھ میں زادراہ کی کتاب ہوتی ہے، جہاں پر تمام زیارات، دعائیں، عبادات وہاں پر موجود ہیں۔ اور اس کے علاوہ پہلے ان کا کام حاجیوں کی خدمت کرنا تھا، پھر انہوں نے اپنے نیٹ ورک کو بڑھا دیا، زاد سفر نکالا جو زائرین کے لیے بہترین کتاب، رضا مرچنٹ صاحب ہیں، بہت بہترین ادارہ چلا رہے ہیں، فی سبیل اللہ کام کر رہے ہیں۔ اور انہوں نے اپنے اس ادارے کو وسعت دیتے ہوئے ایک اور کام کر جو اس زمانے کی بہت ہی ضرورت ہے۔ اس وقت ہمارا پورا معاشرہ، پوری دنیا جو چل رہی وہ سوشل میڈیا پہ چل رہی ہے۔ ایک یو ایس بی انہوں نے تیار کی، سب سے پہلے انہوں نے قرآن مجید اردو میں ترجمہ، انگلش میں ترجمہ، زبان اس کے آواز بھی ہے اور ساتھ ساتھ اس کے الفاظ بھی آپ کو اسکرین پر نظر آئیں گے۔ اور یہ اس کی خوبی ہے کہ آپ اس کا یہ یو ایس بی موبائل میں بھی استعمال ہو رہا ہے اور گاڑی میں بھی استعمال، کہیں پر بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ جا رہے دفتر جا رہے ہیں، کہیں جا رہے سفر پہ جا رہے، کہیں ایسی باتیں جو ائمہ اطہار کو ناراض کرنے والی ہماری گاڑیوں سے آواز آتی ہے، گانوں کی آ جائے، میوزک کی آ جائے، اس سے بہتر یہ ہے کہ اس کو آپ چلائیں، ثواب کا ثواب ہے۔ اب سے قرآن سننا بھی ثواب ہے۔ دوسرا مرحلہ انہوں نے نہج البلاغہ کا کر لیا، اور اب تیسرا کام انہوں نے کیا ہے، صحیفہ سجادیہ، جسے زبور آل محمد کہا جاتا ہے، ان کو اس کو تیار کر لیا ہے، بہترین چیز ہے، اپنے لیے رکھے، اپنے دوستوں کو گفٹ کر لے، انشاءاللہ اس کا ثواب آپ کو بھی ملتا رہے گا اور آپ کے دوستوں کو بھی ملتا رہے گا، اپنے مرحومین کو بھی اس کا اجر اور ثواب ملتا رہے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دست بدعا، جو مومنین بھی دین کی خدمات انجام دے رہے ہیں، خصوصاً زادرا پروڈکشن جو بہترین خدمت اس وقت انجام دے رہی ہے، ان کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائیں۔